نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة القصص طاسين ميم تلك آيات الكتاب المبين یہ آیات ہیں بیان کتاب کی نتلو ہم پڑھتے ہیں تا لام واؤ ہم پڑھتے ہیں علی کا اوپر آپ کے من نبع موسیٰ خبر سے موسیٰ علیہ السلام کی وفرعون اور فرعون کی بالحق ساتھ حق کے لِقَوْمِ يُؤْمِنُونَ لیے یا واسطے قوم وہ ایمان لاتے ہیں اِنَّ فِرْعَوْنَ عَلَى فِي الْأَرْضِ بے شک فرعون نے سرکشی کی علوف کہتے ہیں بلندی کو اونچائی کو بلند ہونے کی کوشش کرنا یعنی کس سے اصولوں سے قوانین سے ضابطوں سے سسٹم سے بلند ہونے کی کوشش کرنا اس نے سرکشی کی فی الارض زمین میں وجعلا اور اس نے بنایا اہلہا اس کے باشندوں کو اس کے کس کے ہاں کی ضمیر زمین کی طرف ہے شیعان گروہ طبقے گروہ جتھے یستضعف طائفۃ منہم کمزور کر دیا وہ کمزور کرتا تھا کمزور یا ضعف پیدا کرنے کی کوشش کرتا تھا طائفتن ایک گروہ منہم ان میں سے یذبح ابناءہم وہ ذبح کرتے تھے ان کے بیٹوں کو ویستحیی اور وہ زندہ چھوڑتے تھے نساءہم ان کی بیٹیوں کو ان کی عورتوں کو انہو بے شک وہ کانا وہ تھا من المفسدین فساد کرنے والوں میں سے ونوریدو راو واو دال اور ہم چاہتے تھے ہم ارادہ کرتے تھے ان یہ کہ نمن علی الذین استضعفوا فی الارض نمن نمن میم نون نون احسان کرنا ہم احسان کریں علا اوپر اللذینہ ان لوگوں کے جو کمزور بنائے گئے تھے فی الارضی زمین میں ونجعلہم اور ہم بنا دیں ان کو عمتن امام سردار قائد ونجعلہم الوارثین اور ہم بنا دیں ان کو وارث ونمکنہم اور ہم ٹھکانہ دیں ان کو اور ہم ٹھکانہ دیں لہم واسطے ان کے فی الارضی زمین میں ونوری فرعون وحامان وجنودہما اور ہم دکھائیں فرعون کو اور حامان کو اور لشکر ان دونوں کے جیم نون دال جند کی جمع جنود لشکروں کو ان دونوں کے منہم ان میں سے ما کانو یحذرون جو وہ تھے ہا ذال را وہ ڈرتے تھے وہ خوف کرتے تھے وہ ڈرتے تھے وَأَوْحَيْنَا اور وحی کی ہم نے
الی ام موسیٰ طرف موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کے ان یہ کہ ارزعیہی تو رضاعت کر ارزعی فعل امر ہے واحد مؤنث حاضر کو تو رضاعت کر ہی اس کی کس کی اپنے بیٹے کی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی فَإِذَا پس جب خفتی خوف کرے تو ڈر جائے تو کون تو ایک مؤنث علیہ اوپر اس کے فَعَلْقِ پس تو ڈال دینا پھر فعل امر ہے واحد مؤنث کو لام قوف یا ڈالنا گرانا پھینکنا رکھنا پس تو ڈال دے اس کو فِلْيَمِّ بیچ سمندر کے بیچ دریا کے وَلَا تَخَافِ اور نہ تو خوف کر مجھ سے وَلَا تَحْزَنِ اور نہ تو ڈرنا مجھ سے سوری مونس کو ہے مجھ سے نہیں ہے وَلَا تَحْزَنِ اور نہ تو ڈرنا فیل نہیں ہے مونس کو وَلَا تَخَافِ اور نہ تو خوف زدہ ہو وَلَا تَحْزَنِ اور نہ تو غم زدہ ہو مونس کو دو فیل امر ہیں اور دو فیل نہیں ہیں اِنَّا بے شک ہم رَادُّهُ لوٹا دیں گے اس کو پلٹا دیں گے لوٹا دیں گے اس کو اِلَئِ کی طرف تیرے یہ سب مکالمہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک مؤنث یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کے ساتھ کر رہے ہیں وَجَعِلُهُ مِنَ الْمُرْسَلِينَ اور بنا دیں گے اس کو بھیجے جانے والوں میں سے رسولوں میں سے فَلْتَقَتَحُ پس گری ہوئی چیز سمجھ کر اٹھا لیا اس کو اٹھا لیا لام قوف تو لقتو تا گری ہوئی چیز کو اٹھانا گری پڑی انجانی انون لاوارس چیز کو اٹھا لینا حدیث میں بھی ہم انشاءاللہ آگے جا کے کتاب پڑھیں گے کہ کوئی گری پڑی چیز کسی کو ملے تو اس کو اٹھانے کا معاملہ کیا ہے کتاب لقتو تری پس اٹھا لیا اس کو کس کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو آل فرعون آل فرعون نے لِيَكُونَ لَهُمْ عَدُوٌ تاکہ وہ ہو واسطے ان کے ایک دشمن وَحَزَنًا اور ایک غم اِنَّ فِرْعَوْنَ وَحَامَانَ وَجَنُودَهُمَا بے شک فرعون اور حامان اور ان دونوں کے لشکر کانو خوتوئین وہ تھے خطاکار خطا کرنے والے وقالت امرات فرعون اور کہا فرعون کی عورت نے فرعون کی بیوی نے قرت عین لی ولک ٹھنڈک آنکھوں کی واسطے میرے اور واسطے تیرے لا تقتلوہ نہ تم قتل کرو اس کو نہ تم قتل کرو اس کو عسا ممکن ہے اَن يَنفَعَنَا یہ کہ وہ نفع دے وہ فائدہ دے ہم کو اَوْ يَا نَتَّخِذَهُ ہم پکڑ لیں خَوْضَ الْوَاوْ ہم پکڑ لیں ہم بنا لیں ہو اس کو وَلَدًا ایک اولاد وَهُمْ لَا يَشْغُرُونَ اور وہ نہیں وہ جانتے تھے وَأَصْبَحَ اب ہو گیا وہ تھا فُعَد ام موسیٰ فِرَاغًا دل ام موسیٰ کا بے قرار بے چین اڑا جا رہا انقادت یہ کہ وہ قریب تھی قادہ یقادو قریب ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں سورہ بقرہ میں یقادو البرکو وہ قریب تھی بجلی انقادت یہ کہ وہ قریب تھی لتبدی تاکہ وہ ظاہر کر دے
وہ کھول دے وہ ظاہر کر دے بھی ہی ساتھ اس کے لولا اربطنا علی قلبها اگر نہ اگر لو اگر لا نا ان یہ کہ ربطنا ربط مربوط کرنا اردو کا لفظ ہے رابطہ مربوط کر دیتے ہم مضبوط کر دیتے ہم جوڑ دیتے ہم علی قلبها اوپر اس کے دل کے لِتَقُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ تاکہ وہ ہو جائے ایمان لانے والوں میں سے وقالت اور اس نے کہا کس نے ام موسیٰ نے لِأُخْتِهِ واسطے لیے اس کی بہن کے کس کی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن کے قُصِّهِ تو پیچھے پیچھے چلتی جا قُصِّهِ تو پیچھے پیچھے چلتی جا ہی اس کے فعل امر ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن کو کہ کس کے پیچھے چل حضرت موسیٰ علیہ السلام کے فَبَصُرَتْ پس وہ دیکھ رہی تھی باسودرا مؤنث دیکھ رہی تھی تا ساکن سے پتا چل رہا ہے بھئی ہی ساتھ اس کو کس کو بھائی کو اَن جُنُبٍ ایک پہلو سے ایک طرف سے وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ اور وہ نہیں وہ شعور رکھتے تھے نہیں وہ جانتے تھے وحرمنا اور حرام کر دیا ہم نے علیہ اوپر اس کے المروضیہ ساری کی ساری دودھ پلانے والی رضوات کرنے والی من قبل پہلے سے فقالت پس اس مؤنث نے کہا کس نے بہن نے وہ جو ساتھ ساتھ چلتی جا رہی تھی اور دیکھتی جا رہی تھی حل ادلکم دال لام لام کیا میں خبر دوں تم کو پتا دوں خبر دوں دلیل دوں تم کو علی اہل بیتن اوپر ایک گھر والوں کے اوپر کسی گھر والوں کے یکفلونہو قاف فا لام کفالت کفیل وہ کفالت کریں گے اس کی کفالت نگرانی کریں گے اس کی لکم واسطے تمہارے کس کی کریں گے یہاں پر روح کی ضمیر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف ہے وَهُمْ لَهُ نَاصِحُونَ اور وہ کون وہ گھر والے لَهُ واسطے اس کے نَاصِحُونَ نُون سواد حا الدینو نصیحہ دین کیا ہے خیرخواہی کا نام ہے نصیحت ناصح اور وہ واسطے اس کے خیرخواہی کرنے والے خیرخواہ فَرَدَدْنَاهُ پس پلٹا دیا ہم نے اس کو پس لوٹا دیا پلٹا دیا نا ہم نے ہو اس کو الی امہی طرف اس کی والدہ کے کیوں کئی تاکہ سو دیٹ تقر عینہا وہ ٹھنڈی ہو جائیں قرار پکڑیں ٹھنڈی ہو جائیں آنکھیں اس کی وَلَا تَحْزَنَا اور نہ وہ غمگین ہو وَلِتَعْلَمَا اور تاکہ وہ جان لے اَنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌ کے بے شک اَنَّا کے بے شک وَعْدَ اللَّهِ وَعْدَ اللَّهِ کا حَقٌ سچا ہے وَلَاكِنَّا اور لیکن اکثرہم اکثر ان کے لا يعلمو نہیں وہ جانتے وَلَمَّا اور جب بلغا وہ پہنچا اَشُدَّهُ مضبوط عمر شدید عمر قوت کی عمر یعنی جوانی کو اس کی وَاسْتَوَا اور وہ درست ہو گیا ہموار ہو گیا سنبھل گیا آتیناہو ہم ذات آیا دیا نا ہم نے ہو اس کو حکمن حکمت وعلما اور علم وَقَزَالِكَ نَجْزِ الْمُحْسِنِينَ اور اسی طرح ہم جزا دیتے ہیں احسان کرنے والوں کو
وَدَاخَلَ الْمَدِينَةَ اور وہ داخل ہو گیا ایک شہر میں اور وہ داخل ہوا شہر میں عَلَى حِينِ اوپر ایک وقت غَفْلَةٍ مِنْ اَحْلِهَا غفلت اس کے رہنے والوں کا اور وہ داخل ہوا شہر میں اوپر وقت غفلت یعنی سونے والا وقت اس کے باشندوں کا یعنی شہر میں کس وقت داخل ہوا جب شہر کے لوگ سوئے ہوئے تھے فَوَجَدَ فِيهَا رَجُلَيْنِ پس اس نے پایا واو جیم دال فَوَجَدَ پس اس نے پایا فِيهَا اس میں کس میں مدینہ تا شہر میں رَجُلَيْنِ رَجُل رَجُلَيْنِ تسنیہ ہے دو مردوں کو يَقْتَتِلَانِ وہ دونوں کیا کر رہے تھے اب اپنے ذہنوں میں ابواب بھی دہراتے جایا کریں آپ نے باب پڑھ لی ہے نا وہ دونوں آپس میں جھگڑا کر رہے تھے قتال لڑائی کر رہے تھے حاذا یہ من شیعتی ہی گروہ میں سے اس کے کس کے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے گروہ یعنی بنی اسرائیل میں سے غلام قوم میں سے وَحَاذَ مِنْ عَدُوِّهِ اور یہ اس کے دشمن کے گروہ میں سے کس میں سے قبطی قوم میں سے فرعونیوں میں سے یہ اس کے گروہ میں سے اور یہ اس کے دشمن میں سے فَاسْتَغَاثَهُ پس غَاثَ غَاث کس کو کہتے ہیں مدد کرنے والے کو استغاثہ مدد کا طلب کرنا غَاثَ يُغَاثُ مدد کا طلب کرنا سین اور تا پس مدد مانگی مدد طلب کی استغاثہ کیا ہو اس سے کس سے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کس نے اللذی وہ جس نے یا وہ جو من شیعتی ہی اس کے گروہ میں سے یعنی جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قبیلے کا شخص تھا اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے مدد مانگی علا اوپر اللذی من عدوی ہی وہ جو دشمن اس کے میں سے فَوَقَزَهُ مُوسَى پس مکہ مارا گھونسا مارا اس کو موسیٰ علیہ السلام نے فَقَضَى عَلَيْهِ پس پورا کر دیا فیصلہ کر دیا کام تمام کر دیا اوپر اس کے قَالَ اس نے کہا هَذَا مِنْ عَمَلِ الشَّيْطَانِ یہ تو شیطان کا عمل ہے اِنَّهُ عَدُوٌ مُزِّلٌ مُبِينٌ بے شک وہ ایک دشمن ہے گمراہ کرنے والا بھٹکانے والا کھلم کھلا قَالَ رَبِّي اس نے کہا اے میرے رب اِنِّي ظُلَمْتُ نَفْسِي بے شک میں نے ظلم کیا ہے بے شک میں نے ظلم کیا ہے اپنی جان پر فاغفر لی پس تو بخشش کر واسطے میرے فغفر لہو پس اس نے بخشش کر دی واسطے اس کے انہو ہو والغفور الرحیم بے شک وہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے قالا اس نے کہا ربی بے شک اے میرے رب بما انعمتا ساتھ جو انعام کیا تو نے علیہ اوپر میرے فلن پس ہرگز نہیں اکونا میں ہوں گا یا میں کھو جاؤں گا ظہیرا للمجرمین مددگار پشت پناہی کرنے والا پیچھے سے بیک کو سپورٹ کرنے والا ہیلپر پشت پناہی کرنے والا لیے واسطے جرم کرنے والوں کے فَأَصْبَحَ پس وہ ہو گیا فِي الْمَدِينَةِ خَائِفًا يَتَرَقَّبُ بیچ شہر میں پس اس نے صبح کی پس وہ ہو گیا بیچ شہر میں خوف صدا خوف کرتے ہوئے انتظار کرتے ہوئے ڈرتے ہوئے فَإِذَا الَّذِي پس تب وہ جو جس نے فَإِذَا پس تب الَّذِي وہ جس نے
استنصر رہو مدد مانگی تھی اس سے مدد طلب کی تھی اس سے بالامسی ساتھ کل امسی کل yesterday یستصرخہو وہ چیخ رہا تھا مدد کے لیے پکار رہا تھا چیخ رہا تھا دہائی دے رہا تھا اس کو قال له موسى کہا واسطے اس کے موسیٰ علیہ السلام نے اِنَّكَ لَغَوِيٌ مُبِينٌ بے شک تو البتہ بہکا ہوا ہے کھلم کھلا فَلَمَّا بَسْ جَبْ اَنْ اَرَادَ یہ کہ اس نے ارادہ کیا اَيَّابُتُ شَابِ الَّذِي هُوَ عَدُوُ اللَّهُمَا یہ کہ وہ ہاتھ ڈالے گرفت کرے با توشین اِنَّ بَتَشَ رَبَّكَ لَشَدِید بے شک پکڑ گرفت تیرے رب کی بہت سخت ہے با توشین یہ کہ وہ گرفت کرے وہ پکڑے وہ ہاتھ ڈالے بِلَّذِي سَاتھ اس کے جو ہُوَا عَدُوُن وہ دشمن تھا لَهُمَا وَاسْتَ ان دونوں کے قَالَا اس نے کہا کس نے وہ جب دوسرا فیرون کی قوم کا شخص جس کے ساتھ وہ لڑ رہے ہیں نا اس نے کہا یا موسیٰ اے موسیٰ آتوریدو کیا تو چاہتا ہے کیا تو ارادہ کرتا ہے کیا تو چاہتا ہے ان یہ کہ تاقتولنی تو قتل کر دے مجھ کو تو قتل کر دے مجھ کو کما طرح جو قتلت نفسا بالامسی قتلتا تو نے قتل کیا نفسن کسی یا ایک جان کو بالامسی کل ان تریدا کیا یا نہیں تو چاہتا الا مگر ان تکون جبارن فی الارض یہ کہ تو ہو جائے جابر ظالم زمین میں وَمَا تُرِيدُ أَن تَقُونَ مِنَ الْمُسْلِحِينَ اور نہیں تو چاہتا اور نہیں تو ارادہ کرتا یہ کہ تو ہو جائے اصلاح کرنے والوں میں سے وَجَاءَ اور آ گیا رَجُلٌ ایک مرد ایک آدمی مِنْ أَقْصَى الْمَدِينَةِ أَقْصَى دور والا کنارہ سب سے دور والا کنارہ furthest end المدینہ تھی شہر کے یسعا وہ دوڑ رہا تھا سین عین یا سائی دوڑ دوب کو کہتے ہیں وہ دوڑ رہا تھا قال یا موسیٰ اس نے کہا اے موسیٰ ان الملا بشک سردار یأتمرون بکا وہ مشورے کر رہے ہیں سرگوشیاں کر رہے ہیں مشورے کر رہے ہیں سازشیں پلاننگز کر رہے ہیں بکا ساتھ تیرے لیا قتلو کا تاکہ وہ قتل کر دیں تجھ کو فخرج پس تو نکل جا انی لقا من الناصحین بے شک واسطے تیرے بے شک میں انی بے شک میں لقا واسطے تیرے من الناصحین خیر خواہوں میں سے فخرج منہا پس وہ نکل گیا اس میں سے کس میں سے مدینہ شہر میں سے خوائفن ڈرنے والا یترقبو پیچھے دیکھ رہا تھا خوف زدہ تھا پھر پھر کے مڑ مڑ کے دیکھتا تھا روقاف با قال ربی اس نے کہا اے میرے رب نجینی من القوم الظالمین نجات دے مجھ کو بچا لے مجھ کو ظالم قوم سے ولما اور جب توجہا چہرہ کیا رخ کیا مو کیا تلقاء مدینہ طرف رخ ملاقات سمت مدین کی قولا اس نے کہا اسا ربی ممکن ہے میرا رب امید ہے ربی میرا رب اَيَّهْدِيَنِي سَوَا سَبِيل یہ کہ وہ ہدایت دے گا مجھ کو
یہ کہ وہ رہنمائی کرے گا میری سیدھے راستے کی. وَلَمَّا اور جب وَارَدَا وہ وارد ہوا وہ پہنچا مَا آمَدْيَنَا پانی پر مدین کے اور جب وہ پہنچا پانی پر یعنی کوئے پر مدین کے وَجَدَ عَلَيْهِ أُمَّتَمْ مِنَ النَّاسِ اس نے پایا وَجَدَ فَعَلَى اس نے پایا عَلَيْهِ اوپر اس کے اوپر کس کے اوپر اس پانی کے اُمَّتَنْ ایک گروہ مِنَ النَّاسِ لوگوں میں سے يَسْقُونَ وہ پانی پلاتے تھے سَقَّا سِقَایا وَوَجَدَ اور اس نے پایا مِن دُونِهِمْ رَعَتَا تَعِنِ سے سوائے یا علاوہ ان کے کن کے وہ جو کیا کر رہے تھے یسقونا وہ پانی پلانے والے لوگوں کے علاوہ اور اس نے پایا من سے دونی سوائے علاوہ ہم ان کے امرأتینی دو عورتیں تذودانی وہ روک رہی تھی وہ دونوں روک رہی تھی تھامے ہوئے تھی قولا اس نے کہا ما خطبکما کیا حال ہے تمہارا کیا معاملہ ہے تمہارا قولتا ان دونوں نے کہا لا نسقی نہیں ہم پلاتی نہیں ہم سقایا پانی پلاتی حتی یہاں تک کہ یصدر الریاء وہ چلے جائیں وہ کھل جائیں وہ چھٹ جائیں واپس چلے جائیں چرواہے رائی ریاع وَأَبُونَ شَيْخٌ كَبِيرٌ اور والد یا باپ ہمارا شیخن بوڑا ہے قبیرن بہت زیادہ فَسَقَا پس اس نے پلایا کس نے اس مذکر نے قصد موسیٰ علیہ السلام نے لاہما واسطے ان دونوں کے کن دونوں کے ان دونوں بہنوں کے سمہ پھر تولا وہ پھر گیا الہ زولی طرف سائے کے فقالا پس اس نے کہا ربی اے میرے رب انی بے شک میں لما انزلت الیہ لیے جو واسطے جو انزلتا تو نازل کرے الیہ طرف میرے تو اتارے طرف میرے من خیرن جو بھی بھلائی میں سے فقیرن فقیر محتاج ہوں فجاعت ہو پس آگئی پاس اس کے فجاعت مونس آئیے نا پس آگئی پاس اس کے احداہما ایک ان دونوں میں سے کن دونوں میں سے وہ جو دونوں خواتین وہاں پہ جانوروں کو پانی پلا رہی تمشی وہ چل رہی تھی میم شین یا الستحیائن اوپر حیاء کے حیاء کرتی ہوئی قالت اس نے کہا انہا بے شک ابی والد میرے یدعو کا وہ پکارتے ہیں تجھ کو لیا جزیہ کا تاکہ وہ جزا تاکہ وہ بدلہ دیں تجھ کو اجرا بدلہ ما سقیت لنا جو تُو نے پلایا تو ایک مذکر نے پلایا لنا واسطے ہمارے فَلَمَّا پَسْ جَبْ جَاءَهُ وہ آگیا پاس اس کے کس کے باپ کے کون حضرت موسیٰ علیہ السلام وَقَصَّ عَلَيْهِ الْقَصَصَ اور اس نے بیان کیا اوپر اس کے ایک قصہ قَالَ لَا تَخَفْ اس نے کہا نہ تو ڈر نہ تو خوف کر نَجَوْتَ مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ نجات پالی ہے تُو نے بچ گیا تُو نجات پالی ہے تُو نے ظالم قوم سے
قَالَتْ اِحْدَاهُمَا کہا ان دونوں میں سے ایک نے یا آبتی اے ہمارے والد استعجر ہو تم اجرت پر رکھ لو اس کو تم اجرت پر ملازمت پر رکھ لو اس کو انہا بے شک خیرہ بہتر من استعجرت القوی الامین بے شک بہتر جو اجرت پر یا ملازمت پر رکھا جائے القوی مضبوط قوت والا الامین امانتدار قولا اس نے کہا انی اریدو بے شک میں ارادہ کرتا ہوں میں چاہتا ہوں ان یہ کہ ان کے حقا میں نکاح کر دوں تیرا ان کے ہاں میں نکاح کر دوں کاف زبر کا تیرا کس کے ساتھ تجھ ایک مذکر کا احدا ایک احدا بناتیا ایک بیٹی سے میری ہاتینی یہ جو دونوں یعنی یہ جو دو میری بیٹیاں ہیں ان میں سے ایک سے میں چاہتا ہوں کہ تیرا نکاح کر دوں علا اوپر ان یہ کہ تاجرانی تو ملازمت کرے میری تو اجرت پر کام کرے میرا ثمانی حججن آٹھ سال ثمانی آٹھ حججن سال فَإِنْ أَتْمَمْتَ عَشْرًا پس اگر تو پورا کر دے فَا پس ان اگر اَتْمَمْتَ تو پورا کر دے عَشْرًا دَس فَمَنْ عِنْدَكَ پس جو پاس تیرے وَمَا أُرِيدُ اور نہیں میں چاہتا نہیں میں ارادہ کرتا ان یہ کہ اَشْقَ عَلَيْكَ میں سختی کروں میں مشقت کروں اوپر تیرے ستا جدونی انشاء اللہ من الصالحین ان قریب تو پائے گا مجھ کو تاجدونی واو جیم دال سا ان قریب مستقبل قریب کے لیے تا تم کے لیے واو جیم دال روٹ ورڈ ان قریب تو پائے گا نیم مجھ کو ان اگر شاہ اللہ چاہے گا اللہ من الصالحین نیکوکاروں میں سے قولا اس نے کہا ذالکہ یہ بینی و بینکا درمیان میرے اور درمیان تیرے یہ کیا ہے درمیان میرے تیرے وعدہ ایمل جو ایمل اجلینی جو ان دونوں میادوں میں سے جو بھی جو جون سی بھی دونوں میادوں میں سے قضوائی تو میں پوری کر دوں قاف سعودیا میں پوری کر دوں فلا عدوان علیہ پس نہیں زیادتی اوپر میرے واللہ اور اللہ علی ما نقول وکیل اوپر جو میں کہتا ہوں یا ہم کہتے ہیں وکیل ہے نگران ہے فلما پس جب قضا پورا کر لیا موسیٰ علیہ السلام نے الاجلا میاد کونسی ہے وہ مقررہ خاص فکسٹ میاد وَسَارَ بِأَهْلِهِ اور وہ چلا وہ چلا وہ نکلا ساتھ اس کے گھر والوں کے آنَسَ مِن جَانِبِ تُورِ نَارًا اس نے دیکھی اس نے پہچانی اس نے دیکھی محسوس کی تور کی جانب تور کی ایک طرف جیم نون با پہلو کو کہتے ہیں پہلو میں ایک طرف تور کی ایک یا کوئی آگ قال علی اہلہی اس نے کہا واسطے اس کے گھر والوں کے اپنے گھر والوں کے لی اہلہم قصو تم ٹھہرو تم یہی رکو میم کاف سا میم کاف سا مقصا تم یہی ٹھہرو اتنی انستو نارن بے شک میں نے
मैंने पाई है, मैंने देखी है एक आग, लाली शायद मैं, ताके मैं, आती कुम लेकर आऊं पास तुम्हारे, मिनहा इसमें से, भी खबर इन साथ कोई खबर, आओ या जज्बत मिनानार या कोई अंगारा, कोई शोला, कोई अंगारा आग में से, लाल्लकुम तस्तलून ताके तुम तापो, तुम सेंको, तुम तापो, तुम वार्म अप करो अपने आप को। फलम्मा पस जब आता हा वो आ गया पास उसके, किसके, आग के, नूदिया हमने पुकारा, हमने निदा लगाई, हमने पुकारा, मिनशाते वादिल आईमनी एक किनारे से, किनारे से वादी के दाएं, मिनशाते वादिल आईमनी किनारे से वादी के दाएं, फिल बुकातिल मुबारकति मिना शजरती बीच एक टुकड़ा, एक जगह, बुकाती टुकड़ा, जगह, खित्ता, पार्ट, मुबारकती बरकत वाला, मिना शजरती दरख्त में से, आया मूसा ठीक है, ए मूसा इन्नी बेशक मैं, अना मैं, अल्लाहु अल्लाहु रब्बुल आलमीन रब तमाम जहानों का, वा और अन ये के, अल्की तू डाल, तू गिरा, असौका लाठी तेरी, फलम्मा पस जब रुआहा उसने देखा उसको, ता तज्जू वो हिल रहा था, वो हिल रहा था, जुम्बिश कर रहा था, वाइब्रेट कर रहा था, लरज रहा था, बल खा रहा था, का अन्नहा तरह के बेशक वो क्या, वो असा जानुन एक सांप है, वल्ला वो फिर गया, पलट गया, फिर गया, मुदबिरन पीठ फेरने वाला, मुदबिरन दाल बार दुबर कहते हैं पीठ को, मुदबिरन पीठ फेरने वाला, वलम युअक्किब अकब किसको कहते हैं, पीछे, और नहीं वो पीछे फिरा, नहीं उसने पीछे देखा, या मूसा ए मूसा अकबिल आगे आ, आगे बढ़, आगे आ, वला तखफ और ना तू डर, इन्नका मिनल आमिनीन बेशक तू अमन वालों में से, उस लुक सीन लाम का सलका का मतलब चलाना, और तू डाल दे, तू चला, तू डाल दे, तू दाखिल कर, फेल अमर है, उस लुक यदा का हाथ तेरा, फी जैबी का बीच गिरेबान में तेरे, तखरुज वो निकलेगा, मुनस है ना हाथ इसलिए तार है, तखरुज वो निकलेगा, मिन गैर सूइन से इलावा या सवाए किसी ऐब के, किसी बुराई के, किसी नुक्स के, वादमुम जम करने का मतलब होता है मिला लेना, जोड़ लेना, और तू मिला ले, जोड़ ले, दबा ले, इलाई का तरफ तेरे, जनाहा का बाजू तेरा, मिनर रोह भी खौफ से, यानी अपने बाजू को भींच ले, फदाने का बुरहान उम्र रबी का, बस ये दोनों दलील हैं, बुरहान है, बस ये दोनों दो दलीलें हैं, बुरहानानी बुरहान, बुरहानानी बस ये दोनों
دو دلیلیں ہیں دو برہان ہیں مِن رَبِّكَ رب سے تیرے الٰ فِرْعَوْنَ طرف فرعون کے وَمَلَائِهِ اور اس کے سرداروں کے اِنَّهُمْ بے شک وہ قَالُوا وہ ہیں قَوْمًا فَاسِقِينَ ایک قوم فاسقوں کی قولا اس نے کہا ربی اے میرے رب انی بے شک میں نے قتلتو میں نے قتل کیا ہے منہم ان میں سے نفسن ایک یا کسی جان کو فأخافو پس میں ڈرتا ہوں میں خوف کرتا ہوں میں ڈرتا ہوں اَن قتلونی یہ کہ وہ قتل کر دیں گے مجھ کو وَأَخِي اور بھائی اور یہ میرا بھائی ہارون ہارون علیہ السلام ہوا وہ افصح زیادہ فصیح ہے فاصوحا فصاحت اور بلاغت پتہ نا آپ کو زیادہ روانی سے بات کرنا زیادہ فصیح ہے زیادہ صاف بات کرنے والا ہے منی مجھ سے لسانن زبان میں فَأَرْسِلْهُ پس تو بھیج دے اس کو رَوْسِنْ لَمْ مَعِيَا ساتھ میرے ردن مددگار معاون ہیلپر يُصَدِّقُنِ وہ تصدیق کرے میری اِنِّي أَخَافُ أَن يُقَذِّبُونِ بے شک میں ڈرتا ہوں یہ کہ وہ جھٹلائیں گے مجھ کو قالا اس نے کہا اللہ نے کہا سَنَشُدُّ عَنْ قریب میں مضبوط کروں گا شین دال دال سا عَنْ قریب نون زبنا ہم شدو مضبوط کروں گا عَزُدُ کا بازو کو تیرے بِعَخِ کا ساتھ تیرے بھائی کے وَنَجْعَلُ اور ہم بنا دیں گے لَكُمَا واسطے تم دونوں کے سلطانن ایک دلیل کوئی سند فلا یصلون علیکما پس نہیں وہ پہنچیں گے نہیں وہ پہنچیں گے نہیں وہ ملیں گے طرف تم دونوں کے بیایاتنا ساتھ ہماری نشانیوں کے معجزات کے انتما تم دونوں وَنْمَنِ تَبَعَكُمَا اور جو پیروی کرے گا تم دونوں کی اور جو پیروی کرے گا تم دونوں کی الغالبون غالبانے والے فَلَمَّا پَسْ جَبْ جَاءَهُمْ آگیا پاس ان کے یا لے آیا پاس ان کے موسیٰ علیہ السلام بھی آیاتنا ساتھ ہماری نشانیاں ہمارے معجزات بیناتن روشن کلم کلی قالو انہوں نے کہا ما ہذا نہیں یہ الا مگر سحر ایک جادو ہے مفترن گھڑا جاننے والا فا تا را افترا کیا جانے والا گھڑا جاننے والا وَمَا سَمِعْنَا اور نہیں سنا ہم نے بِحَاذَا ساتھ اس کو فِي آبَائِنَ الْأَوَّلِينَ بیچ زادہ میں بیچ باپ دادا کے ہمارے پہلے وَقَالَ مُوسَى اور کہا موسیٰ علیہ السلام نے رَبِّ میرا رب عَلَمُ زیادہ جانتا ہے بِمَن جَاءَ بِالْحُدَى ساتھ جو لے آیا ساتھ ہدایت مِنْ عِنْدَهُ پاس اس کے وَمَن تَكُونَ لَهُ عَاقِبَةُ الدَّارِ اور کون تَكُونُ وہ ہے لَهُ واسطے اس کے عَاقِبَةُ الدَّارِ انجام بدلہ ٹھکانہ گھر کا الدار انہو لا یفلح الظالمون بے شک وہ نہیں وہ فلاح
پائیں گے سارے کے سارے ظلم کرنے والے. وقال فرعون, اور کہا فرعون نے, یا ایہا الملأ, اے سردارو, میم لام حمزہ, ما علمت, نہیں جانتا میں, نہیں جانتا میں, لکم, واسطے تمہارے, من الہ غیر, سے سوائے, سے کوئی معبود سوائے میرے, فاوقید لی, پس تم, واوقاف دال, پس تم آگ جلاؤ, اوقد نارن, استوقد نارن, اس نے جلائی آگ, واوقاف دال, وقودہ النار, ایندھن, پس تم جلاؤ, آگ جلاؤ, لی, واسطے میرے, یا حامانو, اے حامان, علت توینی, اوپر مٹی کے, فجال, پس تم بنا دو, لی, واسطے میرے, سورہن, کوئی یا ایک محل, شاندار اونچی سی عمارت, لعلی, شاید میں, تاکہ میں, اطالعو, طالع عین کا مطلب ہوتا ہے جھانکنا, ٹو پیپ, میں جھانکوں, میں جھانکوں, الہ موسیٰ, طرف موسیٰ علیہ السلام کے الہ کے, وا, اور, انی, بے شک میں, لا اظنہ, البتہ میں گمان کرتا ہوں اس کو, من القاذبین, جھوٹوں میں سے, واستکبرا, اس نے کیا کیا, بڑا بنا, بڑا بننے کی کوشش کی, تکبر کیا, ہوا وہ, وجنودہ, اور لشکر اس کے, فی الارض, زمین میں, بغیر الحق, بغیر کسی حق کے, وظنوا, اور انہوں نے گمان کیا, ظنوا, نون, انہم, کے بے شک وہ, الینا, طرف ہمارے, لا یرجعون, نہیں وہ لوٹائے جائیں گے, راجیم عین, فاخذناہ, پس پکڑ لیا ہم نے اس کو, وجنودہ, اور اس کے لشکروں کو, فنبذناہم, نبذہ کا مطلب ہوتا ہے پھینک دینا, نون بازال, پس پھینک دیا ہم نے ان کو, کسی چیز کو ناپسندیدگی, کراہت اور ڈس لائک سے, ویسٹ چیز سمجھ کر پھینک دینا, ڈسکارڈ کر دینا, پس پھینک دیا ہم نے ان کو, فلیمی, بیچ سمندر کے, دریا کے, فانظر, پس تو دیکھ, کیف کان عاقبت الظالمین, کیسا ہوا انجام ظلم کرنے والوں کا, وجعلناہم, اور بنا دیا ہم نے ان کو, عمتن, سردار, یدعون الی النار, وہ پکارتے تھے, وہ دعوت دیتے تھے طرف آگ کے, ویوم القیامتی, اور قیامت کے دن, لا ينصرون, نہیں وہ مدد کیے جائیں گے, وَأَتْبَعْنَاهُمْ, تابعین, اور پیچھے لگا دیا ہم نے ان کے, اور پیچھے لگا دیا نا ہم نے, ہم ان کے, فی ہذہ الدنیا, بیچ اس دنیا کے, فی, بیچ, ہذہ, اس, الدنیا, دنیا کے, لعنتن, لعنت, ویوم القیامتی, اور قیامت کے دن, ہم وہ, من المقبوحین, قوف, باحا, قبیح, قباحت, بری حالت, بری چیز, بری حالت میں مبتلا کیے جانے والے, بری گت بنائے جانے والے, کبھی حالت میں رکھے جانے والے, صدق اللہ العظیم.